بس بس تورو بس سم هان اينڊ ٿيو آهي اينڊ اچي ويو آهي بس تيرا اينڊ سم سم شاباش ربي کي چما شاباش اينڊ اينڊ سم ٺيڪ ٺيڪ اينڊ اينڊ سم سم روزا میرا خراب نہ کر تو کہاں سے آ گیا بتا تو نے روزہ کیوں میرا خراب کر دیا یہ بتا رمضان میں نے کام خراب کیا ہے نہیں نا آپ نے خراب کیا میرے چار پائی پہ آگے بیٹھ گیا کیوں کیوں کس بات پر بھاگ گیا روزو بھائی روزہ لگا ہے بہت لگا ہے روزہ سر ابھی کیا کروں سناؤ آ جاؤ دباؤ مجھے دباؤ ایک ادھر سے دبا پاؤں کو دبا پاؤں کو دبا دباؤ دباؤ بھائی دباؤ ہاں دباؤ روزہ لگ گیا ہے بہت اچھا صحیح ہے اچھا صحیح ہٹو ابھی ہٹو ابھی ہٹو ابھی ہٹو دور ہو جاؤ ٹوپی اتار کے دیکھتے ہیں صحیح ہے ابھی یہ دیکھو یہ دیکھ سو جاتا ابھی بھائی ادھر آ کدھر گیا حسن ادھر حسن کہاں گیا تھا یہاں کیا کر رہا ہے جا ادھر سے لے آ جا پانی کوئی ٹھنڈا ٹھنڈا لے آ کوئی منہ پہ لگاؤں جا ٹھنڈا ٹھنڈا پانی لے آ منہ پہ لگاؤں ویسے تو پیاس تو روزہ کا بہت ہے روزے پہ تھوڑا سا منہ پہ لگانا چاہیے گرمی اتنی ہے کہ کیا کریں بس لے آ جلدی کر آیا دے دے روزہ لگا ہے بس ابھی ہو گیا منہ دھلائی ہو گیا جاؤ ابھی کیوں جانتے